अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक मरतबा फिर अपने चैनल पे हाजिर हूँ। आप सभी दोस्तों को वेलकम, खुश आमदीद और जी आयन बोलता हूँ, आदाब अर्ज़ है। और अपने चैनल पे आप सभी दोस्तों का खैर मकदम करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह पाक आप सभी दोस्तों के ऊपर अपना ख़ास करम फजल बनाए रखे। आप लोग जहाँ भी रहें खुश खुरम रहें, शाद व आबाद रहें और गमो दुख दर्द तकालीफ से बेफिक्र और आज़ाद रहें। दोस्तों, मेरे मोहतरम, मेरे प्यारे नाजरीन कराम, आज 9 जनवरी है, तो शहाब भाई के हवाले से मैं डिस्कस करूंगा। आप लोग जानते हैं कि मैं गुज़श्ता महीने से ही यहाँ लाहौर में रुका हुआ हूँ। किस मकसद के लिए? सिर्फ़ और सिर्फ शहाब भाई की अकीदत, उनकी कवरेज के लिए। चूँकि जब मैं आने लगा था, मेरे आने से पहले और मेरे आने के बाद भी मुख्तलिफ़ औक़ात में बड़ी बड़ी शख्सियात ने जिस तरीके से रब्ता किया, जो इन्फॉर्मेशन उन्होंने मुझे दी, उस हवाले से मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करता रहा। तो अभी बहुत दिनों से यही बातें सामने आ रही हैं मुख्तलिफ यूट्यूबर्स की तरफ से कि शहाब भाई पाकिस्तान में हैं। पाकिस्तान में उन्होंने काफ़ी सारा सफ़र भी तय कर लिया है। और आप दोस्त अहबाब मोहतरम नाज़रीन मुझे कमेंट्स भी कर रहे हैं, इंस्टा पे मैसेजेस भी कर रहे हैं कि आपको तनवीर भाई, आपको पता ही नहीं है, शहाब भाई आपके मुल्क में हैं और आप सिर्फ लाहौर की वो स्ट्रीट फूड और ये चीज़ें दिखा रहे हैं। दोस्तों देखें, मैं आप लोगों से वादा कर चुका हूँ, मैं किस मकसद के लिए आया हूँ यहाँ पे। मेरा सिर्फ और सिर्फ यही मकसद है कि मैं शहाब भाई से मुलाकात भी करूँ, उनकी कवरेज भी करूँ। जो चीज़ें हैं आप लोग जानते हैं, जो एक अकीदत है उनके साथ। तो जिस तरीके से मैं फिर अर्ज़ करता चलूँ कि मुझे आगाह किया जाता रहा, मैं उसी तरीके से आप लोगों को भी आगाह करता रहा अपडेट्स की सूरत में। तो मैं गुज़श्ता दिनों कुछ अपसेट था क्योंकि चीज़ें सामने नहीं आ रही थी, कोशिश में लगे हुए थे। लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि कल एक मरतबा फिर एक बड़ी शख्सियत ने, एक मोतबर मुअज़्ज़िज़ और मोहतरम शख्सियत ने रब्ता करके फिर मुझे यकीन दिलाया और भरोसा दिलाया कि तनवीर भाई, जो चीज़ें मैंने आपसे पहले शेयर की सेम वही है कि शहाब भाई अभी आफिया किड्स स्कूल में ही हैं। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने यही कहा। उन्होंने काफ़ी लंबी बातचीत हुई हमारी, तो मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया भी अदा करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको जज़ाए खैर अता करे। मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि जब मैं मायूस से दो तीन दिन पहले जब मैंने वीडियो बनाई थी कि भले वो उनका मकसद कुछ भी हो, जो हमें इंफॉर्मेशन देते रहे, इंगेज रखने का हो, उलझाने का हो, या ज़ाहिर सी बात है अगर ये चीज़ें हैं तो एक हिकमत अमली होगी, और क्यों होगा वो आप लोग बाखूबी जानते हैं। उसमें जाने की ज़रूरत नहीं कि शहाब भाई का सफ़र में कोई रुकावट ना आए या कोई चीज़ें ऐसी ना हो कि कोई मसले मसाइल पैदा हो। अगर ऐसा है तो फिर मैंने कहा था कि मैं ये चीज़ें एक्सेप्ट करता हूँ, कोई बात नहीं, ठीक है। लेकिन गुज़श्ता रात को मैंने उनसे ये सारी चीज़ें डिस्कस की। उन्होंने कहा कि आप भरोसा रखें, और उन्होंने ये कहा कि मैं क्यों ऐसा बोलूँगा, किसी को क्यों गुमराह करूँगा, या ऐसी बात नहीं है। यही कहा कि जैसे ही शहाब भाई का होगा, मेरे से वादा किया गया और भरपूर तरीके से उन्होंने मेरे को यही कहा कि आपको आगाह किया जाएगा। उन्होंने यही बोला कि मैंने अगर रब्ता किया है तो मैं इंशाअल्लाह आपको ज़रूर आगाह करूँगा, ज़रूर। तो बाकी जो चीज़ें हैं इंशाअल्लाह वो आप आने वाले दिनों में देख लेंगे कि शहाब भाई कहाँ हैं, क्या चल रहा है, सारी चीज़ें। और मैंने उनसे वो सवालात जो आप लोग पूछते हैं, और मैंने उनको यही बताया कि मुख्तलिफ़ चैनल्स के ऊपर बहुत सारी बातें की जा रही हैं कि तनवीर भाई को कुछ भी नहीं बताया जा रहा, उनको मिसगाइड किया जा रहा है। तो उन्होंने कहा कि जो कह रहे हैं उनको कहने दें, तो इंशाअल्लाह आप लोग देख लेंगे, मुझे यही बोला गया है। तो मैं वही चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। और वो चैनल जो ये कह रहे हैं कि शहाब भाई पाकिस्तान में हैं और उन्होंने काफ़ी ज़्यादा सफ़र भी तय कर लिया है, तो मैं उनको गलत नहीं बोलूँगा, क्योंकि जो इन्फॉर्मेशन वो कलेक्ट करते हैं उस हिसाब से वो वीडियोस बनाते हैं। उन्होंने रब्ता भी किया और उन्होंने
کچھ پروفس شیئر کرنے کی پیشکش بھی کی کہ جس طریقے سے ان کو بتایا گیا ہے وہ اس حساب سے انفارمیشن یا اپڈیٹس دے رہے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے جس کو انفارمیشن جس طریقے سے ملتی ہے وہ اس حساب سے دیتے ہیں. دوستو آپ لوگوں نے میرے اوپر ایک ذمہ داری سونپی ہوئی ہے، میں اس کو بخوبی جانتا ہوں، اور میرا فرض ہے کہ جو حقائق ہوں، جو انفارمیشن میں کلیکٹ کروں اس حساب سے جو انفارمیشن دینے والی ہوں یا جو شیئر کرنے والی ہوں وہ شیئر کی جائیں. ٹھیک ہے، تو مجھے جس طریقے سے بتایا گیا ہے میں وہ آپ لوگوں سے عرض کر رہا ہوں کہ شہاب بھائی انڈیا میں موجود ہیں، اور یہ بھی کہا گیا کہ انشاءاللہ جیسے ہی ان کا کام ہو جائے گا تو آپ کو آگاہ کیا جائے گا. ٹھیک ہے، تو میں اب وہی بات آتی ہے کہ بھلے جو بھی مقصد ہو ان کا، اگر جس طریقے سے آپ لوگ مجھے کمنٹس کرتے ہیں کہ یہ آپ کو بس الجھانے کی ایک کوشش ہے، تو میں اگر ایسی کوئی بات ہے تو اس میں اگر کوئی حکمت عملی یا کوئی پلاننگ ہے یا جو بھی ہے تو وہ کسی مقصد کے تحت ہوگی تو میں اس کو بھی قبول کرتا ہوں. تو کوئی بات نہیں، بس میں آپ تمام دوست احباب سے یہ عرض کروں گا کہ آپ لوگ صبر رکھیں. ٹھیک ہے، انشاءاللہ کچھ ہی دنوں تک ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی، کلیئر ہو جائیں گی. شہاب بھائی کہاں ہیں اور کیا کر رہے ہیں آپ لوگ، اور باقی جو دوست احباب ہیں، میں نے جو سوال آپ مجھ سے کرتے رہے میں نے وہ ساری باتیں ان محترم صاحب کے سامنے رکھی. دوسری مزے کی بات یہ ہے کہ بہت سارے میرے دوست احباب ہیں جو انسٹا پہ جڑے ہوئے ہیں مختلف ممالک میں، جو انڈینز ہیں اور جو وہاں کالز کرتے رہے، تو انہوں نے مجھے کافی ساری آڈیوز بھی بھیجی ہیں جو ظاہر سی بات ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ چلائیں دیکھیں اس میں وہ صاحب کیا کہہ رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو پاکستان میں ہیں، دسمبر کی بات کر رہے ہیں. وہاں کے بھی دوست احباب ہیں جو انہوں نے ایسی وہ چیزیں بھیجی ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں کہ جب تک کوئی واضح پروف نہ ہو تو بات نہیں کرنی چاہیے. انشاءاللہ جو چیزیں ہیں وہ بہت جلد کلیئر ہو جائیں گی. جو انہوں نے مجھے بتایا ہے اس کے مطابق میں یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ بالکل میری بات پہ بھروسہ کریں. ٹھیک ہے نا، وہ جو شخصیت ہیں جھوٹ بولنے والی نہیں ہیں، ایک بڑی معتبر شخصیت ہیں. تو انہوں نے کہا جو لوگ اس طرح کی باتیں کہہ رہے ہیں ان کو کہنے دیں. تو یہی کہا ہے کہ وہ شہاب بھائی ابھی تک انڈیا میں ہی ہیں، تو اگر کوئی ایسی پیش رفت ہوتی ہے میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ ہر پل کی اپڈیٹ شیئر کروں گا جیسے مجھے بتایا جائے گا. باقی دوست احباب ہیں مختلف ممالک میں جو مجھے آڈیوز جو کال ریکارڈنگز ہیں وہ بھیجی ہیں، جو مطلب بڑی شخصیات کی ہیں، لیکن اب وہ ان کو کیوں کس طریقے سے اور کس لیے یہ ایسا بولا گیا، وہ جو بھی ہے جو حکمت عملی ہو سکتی ہے یا جو بھی ہے وہ ان کا کام ہے. باقی میں کہتا ہوں کہ جب تک پروفز نہ ہونا تب تک نہ تو آپ اس طرح کے ایگریسو کمنٹس کریں، نہ اس طرح کی باتیں کریں. انشاءاللہ میں ہوں، یہاں پہ ہوں. اب اگر تاخیر ہوتی ہے تو میں شاید چلا جاؤں گا، کل چلا جاتا ہوں یا پرسوں چلا جاتا ہوں واپس گاؤں میں، لیکن دور نہیں ہے، مجھے 5-6 گھنٹے لگیں گے. مجھے بتایا جائے گا جس طریقے سے میری کل بات ہوئی ہے، انہوں نے یہی یقین دلایا کہ آپ کو بتایا جائے گا. آپ جو بھی ہے مناسب جس طریقے سے اگر جو بھی پرشاسن یا جو بھی ہے وہ مجھے اجازت دیں گے تو وہ میں کر کے انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. تو میں اگر پھر مجھے یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ آ جائیں، میں آ جاؤں گا، ایسی کوئی بات نہیں ہے. شہاب بھائی کی عقیدت کے لیے محبت میں ہم لوگ، ہمیں 100 مرتبہ جانا پڑے 100 مرتبہ بلایا جائے گا تو آئیں گے. ٹھیک ہے، تو بس یہی کہنا تھا کہ شہاب بھائی کے حوالے سے مجھے یہی بتایا گیا کہ شہاب بھائی انڈیا میں ہی موجود ہیں. میں اس کے علاوہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں اب یہاں پہ موجود ہوں نا پاکستان والی سائڈ سے، میں غازی شان بھائی اور بھی کچھ لوگ ہیں، ہم لوگ اپنی طرف سے بھرپور سٹرگل کر رہے ہیں انڈائریکٹلی کہ یہاں سے معلوم کیا جائے. تو انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ ہمیں یہاں سے بھی پتہ چل جائے گا وہ باتیں، کیونکہ پہلے تھوڑا سا مختلف تھا.
1.5 مہینہ پہلے جب ہم لوگ کچھ انفارمیشن کلیکٹ کرتے تھے ہمیں پتہ چل جاتا تھا، بتایا جاتا تھا، لیکن ابھی تھوڑا سا اس حوالے سے نہیں بتایا جا رہا۔ ظاہر سی بات ہے جو بھی ہے وہ شہاب بھائی کے حوالے سے ہی بہتر ہے، جو چیزیں، جو حکمت عملی ہے یا جو بھی پلاننگ ہے وہ شہاب بھائی کے حوالے سے بیسٹ ہیں ان کے سفر کے لیے۔ تو دوستو بس میں اب ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں، انشاءاللہ حاضر ہوں گا کسی اور ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔